میٹرو بس کے کرائے میں اضافہ، حکومت کسی فیصلے پر نہ پہنچ سکی۔ دو ماہ قبل صوبائی وزیر خزانہ نے میٹرو بس سروس پر سبسڈی کم کرنے کا اشارہ دیا تو محکمہ ٹرانسپورٹ پنجاب اور ماس ٹرانزٹ اتھارٹی نے کرائے کا اثر نو جائزہ لینے کے لیے ورکنگ پیپر تیار کر کے صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ جہاں زیب کھیچی کو بھیج دیا، مگر ماس ٹرانزٹ اتھارٹی 45 روز بعد بھی کرائے بڑھانے کی تجاویز پر عمل درآمد نہ کر سکی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ ابتدائی طور پر دی گئی تجاویز میں صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ نے میٹرو بس کا اسٹاپ ٹو اسٹاپ کرایہ بڑھانے کی تجویز مسترد کر دی ہے اور پورے روٹ کا کرایہ بڑھانے کا اندیا دیا ہے۔ مجوزہ کرایہ 30 سے 50 روپے کے درمیان رکھے جانے کا امکان ہے۔ اس حوالے سے جنرل مینیجر آپریشنز ماس ٹرانزٹ اتھارٹی عزیر شاہ کا کہنا ہے کہ اسٹاپ ٹو اسٹاپ کرایہ بڑھانے کی تجویز ایجنڈے سے نکال دی گئی، کرایے میں یکمشت اضافہ ممکن ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ شیخ زین العابدین، لاہور نیوز۔